अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज एक इंतहाई इंटरेस्टिंग कन्फेशन पर बात करेंगे जो कि पीएमएलएन के एक सीनियर रहनुमा ने किया है, और उस कन्फेशन के बाद नवाज शरीफ साहब भी सर पकड़कर बैठ गए हैं कि ये क्यों इन्होंने एतराफ कर लिया टीवी पर। और पूरी नून लीग परेशान है कि भले ये बात सच है, हमें पता है, इमरान खान हमेशा से शोर मचाते आए हैं, उन्हें पता है, पूरी कौम को पता है, लेकिन हमारे मुंह से ये सच नहीं निकलना चाहिए था। सो इस पर भी बात करेंगे। और दूसरा, मरियम औरंगजेब साहिबा इस वक्त ट्विटर पर काफी एहतजाज कर रही हैं इस बात पर कि जी फवाद चौधरी ने झूठ बोला है, फवाद चौधरी प्रोपेगेंडा की मशीन है, उन्होंने गलत बात की है कि शहबाज शरीफ साहब के मना करने पर कल इमरान खान साहब शरीक नहीं हुए नेशनल सिक्योरिटी के मामलात पर जो मीटिंग थी उसमें। तो मरियम औरंगजेब साहिबा, बड़ी क्लियर सी बात है, बड़ी आसान सी बात है, बहुत बेसिक मैथ है अगर आप इस पर गौर करें कि कल जिस वक्त बिलावल साहब ने इस इजलास के दौरान ये शिकवा किया बाकायदा कि इस मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान को होना चाहिए था, वो क्यों नहीं है इसमें, तो उस पर असद कैसर साहब ने जवाब दिया, जो स्पीकर कौमी असेंबली है। उन्होंने कहा कि ये बात आप शहबाज शरीफ साहब से पूछें, इनकी इस शर्त पर कि इमरान खान नहीं होंगे तो हम आएंगे। मैंने उनसे बात की और इमरान खान साहब आखिरी मोमेंट तक आना चाहते थे, लेकिन इमरान खान साहब ने फैसला किया कि मैं नहीं आता, बजाय इसके कि फिर दोबारा से बदमज़गी हो जाए और फिर ऑपोजिशन शोर मचाए बिला वजह का कि देखें जी हमें नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज पर कॉन्फिडेंस में नहीं लिया जाता, एतमाद में नहीं लिया जाता, कोई इस पर बात नहीं करेगा कि शहबाज शरीफ साहब ने कितनी अनरीजनेबल डिमांड रखी थी। तो इमरान खान साहब ने इस पर फैसला किया कि बेहतर है कि मैं नहीं जाता, मुझे पता तो है जो सारी डेवलपमेंट है, तो इनको भी चले उस पर अप्राइज कर दिया जाए और मैं नहीं जाता। अगर मेरे ना जाने से ये लोग खुशी खुशी बैठकर उसको अटेंड कर लेते हैं तो कोई मसला नहीं है। उस वक्त शहबाज शरीफ साहब के मुंह पर जब असद कैसर साहब ने ये बात की, उस वक्त वो जेरे लब मुस्कुराते रहे और चुपचाप बैठे रहे, कुछ नहीं बोले। आधी दफा शहबाज शरीफ साहब उधर नहीं बोले कि आप गलत बात कर रहे हैं असद कैसर साहब, मैंने ऐसा नहीं कहा, मैं क्यों कहूंगा, वगैरह वगैरह जो आप बातें मरियम औरंगजेब साहिबा कर रही हैं। शहबाज शरीफ साहब को ये बातें उस वक्त जब उनके मुंह पर ये बात की गई थी, उनको उस वक्त इसकी तरदीद करनी चाहिए थी। अगर उन्होंने इसकी तरदीद नहीं की और वो खामोशी से इस बात पर बैठे रहे और अपने मौकफ पर वो कायम नजर आए, जो उनके फेशियल एक्सप्रेशन से जो लोग वहां पर मौजूद थे वो बताते हैं कि उनको कोई इस पर अफसोस नहीं था, कोई मलाल नहीं था उनके चेहरे पर। तो आप लोग अब किस खुशी में डैमेज कंट्रोल की के चक्कर में आप लोग कह रहे हैं कि जी उन्होंने नहीं मना किया था। उन्होंने मना क्या करना है, उन्होंने शर्त रखी थी कि ऑपोजिशन वॉकआउट कर जाएगी इस इजलास से अगर वजीर आजम इमरान खान ने इसमें शिरकत की। और अभी भी चले इजलास में तो नहीं, उन्होंने असद कैसर साहब को कहा ना कि आप गलत कह रहे हैं, सही कह रहे हैं, खामोशी से वो बैठे रहे और बिल्कुल अपने मौकफ पर वो कॉन्फिडेंट नजर आए। अगर ये बात गलत है तो मरियम औरंगजेब साहिबा या किसी भी और की बजाय ये बात शहबाज शरीफ साहब जरा खुद आके सामने कर देना, ये खुद कह दें कि मुझ पर गलत इल्जाम लग रहा है। आर्मी चीफ के सामने, DGISI के सामने, हुकूमत, ऑपोजिशन के जो सारे लोग उस दिन इजलास में बैठे थे कल, उनके सामने तो शहबाज शरीफ साहब ने डिनाई नहीं किया। अब आप लोग बातें कर रहे हैं। दूसरी बात, शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो कि नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं और मरियम साहिबा के बहुत करीब है, नवाज शरीफ साहब के बहुत करीब है आजकल, और बल्कि इस हद तक वो करीब थे भी और हैं भी कि जिस वक्त उनको आखिरी 1.5 साल में मियाँ साहब जब नाअहल हुए तो उसके बाद उनको वजीर आजम बनाया गया, तो वो बरमला कहा करते थे कि मेरा वजीर आजम आज भी नवाज शरीफ है। इस हद तक वो ताबेदार हैं शरीफ खानदान के। उन्होंने एक बड़ा ही मजेदार कन्फेशन किया है while trying to make his while trying to prove his point and get his point across the table। उन्होंने मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में हम न्यूज पर फरमाया कि हर इलेक्शन में चोरी होती है, हर इलेक्शन चोरी होता है, 1948 से लेकर आज तक हर इलेक्शन चोरी होता आया है, और हमारा इस इलेक्शन चोरी में वसी तजुर्बा है। जिस पर मोहम्मद मालिक साहब ने हैरत से पूछा कि जी, तो उन्होंने कहा हाँ, हमारा इस इलेक्शन चोरी में वसी तजुर्बा है, यानी हमें बहुत अच्छी तरह से आता है इलेक्शन चोरी करना कि कैसे किया जाता है। तो उस पर फिर मोहम्मद मालिक साहब ने सवाल पूछा कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब, इसका तो ये मतलब है आपकी इस डेफिनेशन के मुताबिक तो फिर 2013 के जिस इलेक्शन में आप लोग जीत कर आए थे और नून लीग ने हुकूमत बनाई थी वो भी चोरी का इलेक्शन था, इसका मतलब है। तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने फरमाया कि जी हाँ, बिल्कुल वो भी चोरी का था, बिल्कुल हम इलेक्शन चोरी करके आए थे, आप बिगाड़ ले जो मेरा आपने बिगाड़ना है। अब यहां पे 1 मिनट रुक रहे हैं। इस बात से
عمران خان کی 24 سال کی جو ایک سٹرگل ہے پاکستان کے لیے وہ بھی صحیح ثابت ہوئی، اور جو 2014 میں عمران خان نے الیکشن ٹریبیونل، الیکشن کمیشن اور عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹانے کے بعد ہر قانونی راستے کا دروازہ کھٹکھٹانے کے بعد جب کہیں سے داد رسی نہیں ہوئی تو پھر عمران خان نے اسلام آباد کی سڑکوں کا رخ کیا تھا پورے 1 سال کی سٹرگل کے بعد. اور اس وقت آپ لوگ کہا کرتے تھے، مذاق اڑاتے تھے. مجھے یاد ہے نواز شریف صاحب فرماتے تھے کہ ہاں کہتے ہیں استعفیٰ دے دو، جاؤ جاؤ تمہارے کہنے پہ استعفیٰ دے دو. واقع میاں صاحب آپ نے عزت سے استعفیٰ نہیں دیا تو پھر اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے کہ اللہ کی طرف سے آپ کا جو پینما لیکس آیا. اور میں تو واقعی حیران ہوتی ہوں ناظرین کہ یہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ لوگ جو آپ کے بہت ساتھی ہوتے ہیں کئی بار ان کے ہاتھوں آپ کا نقصان ہوتا ہے، اور کئی بار جو آپ کا بڑے سے بڑا دشمن ہوتا ہے اس کے ہاتھوں آپ کا بھلا ہو جاتا ہے. یہ عمر چیمہ صاحب جو شروع سے عمران خان کے بہت خلاف رہے، جیو نیوز میں بھی کام کرتے ہیں، یہ جنگ گروپ کا حصہ ہیں، وہ پاکستان کی طرف سے واحد انویسٹیگیٹو جرنلسٹ تھے جو کہ پینما لیکس کی انویسٹیگیشن میں شامل تھے، اور ان کو کافی ہی نوز ایوری تھنگ ان سائڈ آؤٹ اباؤٹ پینما لیکس. تو ان کو بڑی اچھی طرح پتہ ہے کہ پینما فائلز کیس کیا تھا. وہ صحافی آج بھلے وہ عمران خان کے خلاف ہوں، آج بھلے وہ میاں صاحب کے حق میں وہ باتیں کریں، لیکن ان کے ہاتھوں یہ ساری انویسٹیگیشن ہوئی، اور ان کے ساتھ ظاہر ہے کہ دنیا کے جو بڑے بڑے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ تھے ان سب نے مل کر تحقیق کی، اور وہ ساری چیزیں سامنے آئیں. کوئی عمران خان تو نہیں لے کے آئے تھے آپ کے خلاف کیس، لیکن آپ پھر اپنی کرپشن کی وجہ سے نااہل ہو گئے اور بے عزتی کے ساتھ آپ نااہل ہو کر گئے. دوسرا سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو بات کرتے ہیں کہ ہم الیکشن کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی فیور میں ہم بات نہیں کرتے، ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، یہ تو دھاندلی ہو جائے گی اس سے. تو اگر شاہد خاقان عباسی صاحب آپ خود مان رہے ہیں کہ یہ سسٹم اتنا فلاڈ ہے، اس میں اتنے مسائل ہیں کہ اس میں دھاندلی ہونی ہی ہونی ہے، اور ہر الیکشن چوری ہوتا ہے یعنی دھاندلی ہوتی ہے، اور آپ لوگ خود مان رہے ہیں کہ 2013 ہو یا کبھی بھی ہو ہم بھی الیکشن دھاندلی کر کے چوری کر کے آتے ہیں، اور ہمیں وسیع تجربہ ہے بقول آپ کے الیکشن چوری کا. تو کیوں نہیں پھر آپ لوگ الیکٹرانک ووٹنگ مشین والے پروسیس کے لیے مان جاتے جو عمران خان کہتے ہیں کہ اس میں نہ تو وہ انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہوگا، لہٰذا دھاندلی کا بھی دور دور تک کوئی چانس نہیں ہے، ہیک بھی نہیں ہو سکتا وہ. تو کیوں نہیں آپ ایک ٹرانسپیرنٹ، صاف شفاف طریقے پر آتے کہ جس سے کسی پارٹی کے پاس بھی کوئی بہانہ نہ رہ جائے کہنے کا کہ جی دھاندلی ہوئی ہے، بھلے کسی کے لیجٹمیٹ کنسرنز ہوں یا کوئی بلا وجہ شور برائے شور کر رہا ہو، دونوں کو آرام آ جائے گا. سب اس الیکشن کے نتیجے کو کھلے دل سے مانیں گے جب پتا ہوگا کہ نظام ٹرانسپیرنٹ ہے، صاف شفاف ہے. اس پر بھی آپ کے احسن اقبال صاحب، وہ اوورسیز پاکستانیز کی ووٹ کی بات آتی ہے تو وہ فرماتے ہیں کہ لنڈن میں بیٹھے ہوئے شخص کو کیا پتا کہ نارووال کے کیا مسائل ہیں، لالا موسیٰ کے کیا مسائل ہیں. اب پتہ نہیں وہ نواز شریف صاحب کی بات کریں کہ کس کی کریں، کیونکہ لنڈن میں تو وہی بیٹھے ہیں. یہ تھوڑی سی آپ کو اب غور کرنا ہوگا کہ اب آپ لوگوں کے منہ سے خود سچ نکل رہا ہے کہ آپ لوگ کس طرح سے سسٹم کو مینیپولیٹ کرتے آئے ہیں، دھاندلیاں کرتے آئے ہیں، الیکشن چوری کرتے آئے ہیں. تو اس میں کوئی شک نہیں کہ بھلے 2018 کا الیکشن ہو، 13 کا ہو، کوئی بھی کسی سال کا بھی الیکشن اٹھا کے دیکھ لیں، کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی پولنگ سٹیشن میں تھوڑی بہت گڑبڑ اوپر نیچے 19-20 ضرور ہوتی ہے. اور اگر گڑبڑ نہ ہو تو وہ اتنا فلاڈ سسٹم ہے کہ اس میں جو آپ کی ان ایکوریسیز ہیں، جو آپ کی مس مینجمنٹ ہے، وہی بے شمار ہو جاتی ہے. اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم الیکٹرانک ووٹنگ پہ جائیں تاکہ سب کو سب کچھ صاف شفاف دکھائی دے کہ یہ آپ کا الیکشن ہوا، یہ نتیجہ نکلا. اس میں پھر بھلے نون لیگ جیت جائے، پی ٹی آئی جیت جائے، پیپلز پارٹی جیت جائے، فضل الرحمان صاحب جیت جائیں. فیصلہ عوام کا. اس کے ساتھ ہی ناظرین اجازت دیجیے، غور ضرور کیجیے گا اور کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا ضرور کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کے اس کنفیشن کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں، کیونکہ میاں صاحب تو انگلینڈ میں، لندن میں سر پکڑ کر بیٹھ گئے ہیں کہ بھلے یہ بات سچ ہے لیکن یہ کس طرح سے انہوں نے یہ بات کر دی. اور نون لیگ کے کوارٹرز میں آف کورس اب یہ تھوڑی سی بے چینی پائی جا رہی ہے کہ بھلے یہ سچ ہے کہ ہم لوگ ٹکا کے دھاندلی کرتے آئے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہم الیکٹرانک ووٹنگ کی طرف نہیں آتے کہ ہم نے جو لسٹ بنوا رکھی ہیں، جو الیکشن کمیشن میں ہمارا پلیس کیا ہوا عملہ موجود ہے. الیکشن کمشنر آپ جانتے ہیں چیف الیکشن کمشنر کون ہے، نون لیگ کا ان سے کیا تعلق ہے. انہیں پتہ ہے کہ ہم نے اتنی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے سسٹم کو مینیپولیٹ کرنے میں کہ سسٹم کا شفاف ہونا ہمیں وارا ہی نہیں کھاتا، ہمیں سوٹ ہی نہیں کرتا. اس چیز پر غور ضرور کریں کہ ان کے اس کنفیشن کے بعد یہ کتنا ضروری ہو گیا ہے کہ ایک ٹرانسپیرنٹ، صاف شفاف سسٹم لایا جائے. پاکستان زندہ باد.